خوش ربی کے لیے ہے نفس ری کے لیے اولنا محمد وآخرنا محمد تو آپ گیارہویں امام کی مذہب بھی ایسے سماعت فرمائیے جیسے پہلے امام کی سماعت فرمائیے کہ نفس ربی کے لیے ہے نفس ری کے لیے نفس ربی کے لیے ہے نفس ری کے لیے زبان واقف ہے بس مد مولا سکے میں آپ کی تمام دلی جائے گا زبان واقف ہے بس مد ہے سبکی اور شیر نظر کرتا ہوں آخر مومن کی آخندار کی عددار کی پر جابر کرے ہوں کہ اگر نہ ملتی ہے نور عسکری کی زکا اگر نہ ملتی ہے نور عسکری کی زکا ترستے چاند ستارے کی روشنی آخری مومن مل کر پوری دنیا کی قوت سے ترستے چاند ستارے روشنی رستے چاند ستارے بھی روشنی کے لیے اور توجہ کر لے ہوں اس خافی پر توجہ کر لے ہوں کہ گرایا آپ کا روزہ جنہوں شکار پہلا بنیں گے وہ آخری شکار پہلا بنیں گے وہ آخری شکار پہلا بنیں گے وہ آخری کے لیے اور امام پھر مجھے بسامر لا جس عددار کے دل میں جتنی سامرہ جانے کی حسرت ہے حاجت ہے اتنی بلند صلوات پڑھ دے مولا کے لئے ترس رہی ہے جب ہی کب سے بندگی
ترس رہی ہے جبھی کب سے بندگی کے لیے اور یہاں سے شعر حاضر کر رہا ہوں کہ میرے امام فرشتے خود جہاں